बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम। आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसे 3 लोगों के बारे में बताऊंगी जिन पर हद नहीं लगती। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, ये वाक़या तारीख़ इस्लाम के हवाले का है। जब एक शख्स की बारगाह में एक फ़कीर हाज़िर होता है और इनसे दरियाफ़्त करता है कि इन्हें खाने के लिए कुछ दिया जाए। वो फ़कीर खाने पीने के लिए इनसे सवाल करता है। वहाँ पर मौजूद शख्स अपने बेटे को घर भेज देता है और कहता है अपनी वालदा से दरियाफ़्त करो कि घर में क्या कुछ मौजूद है। वो बच्चा घर जाता है और अपनी वालदा से कहता है कि वालिद साहब पूछ रहे हैं कि घर में क्या मौजूद है। तो जवाब मिलता है कि घर में सिर्फ़ चंद दिरहम हैं। वो वापस आकर वालिद साहब को बताता है कि घर में सिर्फ़ 6 दिरहम मौजूद हैं, जिस पर वो हुक्म देते हैं कि घर जाओ, अपनी वालदा से कहो कि वो 6 दिरहम दे दे। वो लाकर इस फ़कीर को दे दो। वो घर जाते हैं और अपने वालिद साहब के हुक्म के मुताबिक अपनी वालदा को कहते हैं कि घर में जो 6 दिरहम मौजूद हैं वो दे दे, किसी फ़कीर को देने हैं। जिस पर वालदा कहती है कि ये लो, मगर अपने वालिद को बताना कि घर में रात के खाने के लिए इसके अलावा कुछ भी मौजूद नहीं है। वो आते हैं, 6 दिरहम फ़कीर को देते हैं और अपने वालिद को बता देते हैं। वालदा ने कहा कि रात के खाने के लिए घर में कुछ भी मौजूद नहीं, जिस पर वो कहते हैं ठीक है। वो वहाँ से निकलते हैं ताकि रात के खाने का बंदोबस्त किया जा सके, मेहनत मजदूरी की जा सके। वो बाहर देखते हैं कि एक यहूदी एक ऊँट बेच रहा है। इसके पास जाते हैं और इससे दरियाफ़्त करते हैं कि इस ऊँट की कीमत क्या है। जिस पर वो यहूदी कहता है कि अगर इसकी कीमत आज ही अदा करनी है तो 100 दिरहम का है, लेकिन अगर इसकी कीमत चंद रोज़ के बाद अदा करोगे तो ये 140 दिरहम में फ़रोख्त करूँगा तुम्हें। जिस पर वो कहते हैं मेरे पास इतने पैसे तो नहीं हैं, मैं तुम्हें चंद रोज़ में अदा कर दूँगा, इसलिए ये ऊँट मुझे 140 दिरहम में दे दो। इससे ये ऊँट लेकर बाज़ार का रुख करते हैं ताकि बाहर जाकर इस ऊँट को बेचा जाए, रकम हासिल की जाए। इसके बाद रात के खाने का बंदोबस्त किया जाए। बाज़ार में लोग इस ऊँट को देखकर जमा हो जाते हैं, क्योंकि ये ऊँट बहुत ही शानदार था। इसकी खाल भी काफ़ी चमकदार थी। इसकी नीलामी का सिलसिला शुरू होता है और 100 दिरहम से लेकर 200 दिरहम तक इसकी बोली लगाई जाती है। वो शख्स इस ऊँट को 200 दिरहम में फ़रोख्त कर देते हैं और वहाँ से घर का रास्ता ले लेते हैं। रास्ते में यहूदी के घर जाते हैं और इसे 140 दिरहम पेश करते हैं। यहूदी जब ये देखता है तो कहता है कि अगर आपने आज ही इसकी कीमत अदा करनी थी तो आप 100 दिरहम में ये ऊँट खरीद सकते थे। लेकिन वो कहते हैं मुझे इस चीज़ की खबर नहीं थी कि मैं आज इस ऊँट को फ़रोख्त करने में कामयाब हो जाऊंगा, इसलिए मैं तुम्हें 140 दिरहम ही दूंगा। वो 140 दिरहम देकर घर जाते हैं और अपनी बीवी को बकिया 60 दिरहम दे देते हैं। बीवी ये देखकर हैरान हो जाती है और ये कहती है कि घर में तो सिर्फ़ 6 दिरहम मौजूद थे जो मैंने आपको दे दिए और आपने इस फ़कीर को देकर रुखसत कर दिया, तो ये कहाँ से आए हैं। दोस्तों, वो जवाब देते हैं क्या तुम्हें अल्लाह पर तवक्कुल नहीं है। दोस्तों, ये वाक़या हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम का है और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इनसे सवाल करती हैं। इससे मालूम होता है कि हज़रत अली को अल्लाह ताला पर कितना तवक्कुल था। अल्लाह पर इतना यकीन था कि अल्लाह ने अपने बंदों को बताया वो इन्हें रिज़्क़ भी देने वाला है। दोस्तों, इनकी ज़िंदगी के बेशुमार वाक़यात मिलते हैं हमें रहनुमाई के लिए, और इस वीडियो में मैं आपको एक और वाक़या बताती हूँ कि 3 लोग जो ज़िना करते हुए भी बेकसूर होते हैं, वो लोग कौन हैं। मैं आपको बताऊं। ये वाक़या कुछ इस तरह है कि एक दिन हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम मदीने की गली से गुज़र रहे थे, तो वो देखते हैं कि कुछ अफराद एक औरत को घसीट कर ले जा रहे हैं। वो औरत खौफ से कांप रही थी और मर्द इसे घसीट कर ले जा रहे थे। हज़रत अली ने यह मंज़र देखा
تو ان لوگوں سے پوچھا تم اس عورت کو کیوں گھسیٹ رہے ہو؟ تو ان لوگوں نے حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے کہا کہ اس عورت نے بدکاری کی ہے، زنا کیا ہے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے حکم دیا ہے کہ اس عورت کو سنسار کر دیا جائے۔ حضرت علی نے جب اس کی بات سنی تو انہوں نے عورت کو ان لوگوں کے ہاتھ سے چھینا اور کہا یہاں سے چلے جاؤ۔ یہ سن کر وہ لوگ وہاں سے روانہ ہو گئے۔ حضرت عمر فاروق ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو سارا ماجرا سنایا تو آپ نے جس عورت کو سنسار کرنے کے لیے بھیجا تھا، حضرت علی نے اسے سنسار کرنے سے روک دیا ہے اور اس سے چھین لیا ہے، اور عورت اب ان کے پاس ہے اور ہمیں وہاں سے ڈانٹ کر بھگا دیا ہے۔ یہ سن کر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یقیناً حضرت علی کو کسی بات کی خبر ہوگی جس سے ہم لوگ بے خبر ہیں، کیونکہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو علم تھا کہ حضرت علی کے پاس علم کا ایک بہت ہی بڑا خزانہ موجود ہے۔ اس کی کوئی نہ کوئی وجہ ضرور ہوگی جس کی وجہ سے حضرت علی نے ایسا کیا ہے۔ حضرت عمر نے کہا کہ لوگوں جاؤ حضرت علی کو بلا کر لاؤ۔ لوگ گئے اور حضرت علی کو بلوایا اور کچھ ہی دیر کے بعد وہ وہاں پر پہنچ گئے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم سے پوچھا علی کیا وجہ ہے؟ تم نے لوگوں کو اس عورت کو سنسار کرنے سے روکا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ آپ نے نہیں سنا تھا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ 3 لوگوں کے اوپر سے قلم اٹھا لیا جائے گا، یعنی ان کے اعمال نہیں لکھے جائیں گے، وہ بے قصور ہوں گے۔ ایک وہ آدمی جو سویا رہا یہاں تک کہ وہ بیدار ہو جائے، دوسرا وہ جو نابالغ ہو یہاں تک کہ بالغ ہو جائے، تیسرا وہ شخص جو ہوش میں نہ ہو، دیوانہ ہو، درویش ہو۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ سنا تو فرمایا ہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا ہے، جس پر حضرت علی نے مسکرا کر فرمایا امیر المومنین، اس عورت کو کبھی کبھی دیوانے پن کے دورے پڑتے ہیں، یہ بھی اپنے ہوش کھو بیٹھتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ آدمی جس نے اس کے ساتھ زنا کیا ہے، اس نے اس کے دیوانے پن کا فائدہ اٹھایا ہو۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے جب یہ سنا تو اس عورت کو رہا کرنے کا حکم دیا۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، اس واقعے سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ایسے کون سے لوگ ہیں جو زنا کر کے بھی بے قصور ہوتے ہیں۔ حضرت علی کے پاس علم کا ایک بہت بڑا خزانہ موجود تھا، اسی وجہ سے انہیں باب العلم بھی کہا جاتا ہے، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے حوالے سے ایک روایت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر میں علم کا شہر ہوں تو علی اس کا دروازہ ہے۔ جو علم ہم تک پہنچ رہا ہے وہ حضرت علی سے ہوتا ہوا ہم تک پہنچ رہا ہے۔ یہاں پر حضرت علی کی زندگی سے ملنے والے ایک اور واقعے کے بارے میں آپ کو بتاتی ہوں۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم اپنی عبادت کو وقت پر ادا کیا کرتے تھے۔ یہی بات کفار اور منافقین کو بھی کسی صورت نہیں باتی تھی۔ ایک روز منافقین نے طے کیا کہ جب حضرت علی نماز ادا کرنے لگیں گے تو وہ عبادت کے درمیان میں خلا پیدا کریں گے اور انہیں باتوں میں لگائیں گے تاکہ ان کی عبادت میں تاخیر ہو جائے۔ انہوں نے مغرب کی نماز کے وقت کا انتخاب کیا، کیونکہ مغرب کی نماز کا وقت بہت ہی کم ہوتا ہے اور جلدی سے اس کا وقت قضا ہو جاتا ہے، یعنی کہ نماز قضا ہو جاتی ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم جب مغرب کی نماز پڑھنے لگے تو منافقین ان کے پاس آئے اور ان سے کہا کہ یا علی ہمارے پاس ایک سوال ہے۔ انہوں نے پوچھا بتاؤ کون سا سوال ہے؟ تو کہنے لگے جب آپ اس کا جواب دیں گے تو بہت ہی لمبا وقت لگے گا، اس لمبے عرصے میں ان کی نماز قضا ہو جائے گی۔ انہوں نے ان سے سوال کیا کہ حضرت علی ہمیں یہ بتائیے کہ وہ کون سے جانور ہیں جو انڈے دیتے ہیں اور وہ کون سے جانور ہیں جو بچے دیتے ہیں۔ جب حضرت علی کرم اللہ وجہ نے یہ منافقین کا سوال سنا تو فرمانے لگے وہ جانور جن کے کان باہر ہوتے ہیں وہ بچے دیتے ہیں،
اور وہ جانور جن کے کان اندر ہوتے ہیں وہ انڈے دیتے ہیں۔ منافقین نے جب یہ جواب سنا تو وہ حیران رہ گئے۔ جواب دیتے ساتھ ہی حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے اپنی نماز شروع کر دی اور نماز پڑھنے لگے۔ منافقین یہ دیکھ کر حیران ہو گئے کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ حضرت علی اس سوال میں کافی زیادہ وقت لگائیں گے اور اس کا جواب دیتے دیتے انہیں دیر ہو جائے گی، لیکن ایسا بالکل بھی نہیں ہوا۔ حضرت علی نے فوراً ان کے سوال کا جواب دیا اور ساتھ ہی اپنی نماز کی نیت کر لی اور نماز پڑھنے لگ گئے۔ وہ لوگ حیران رہ گئے۔ اس طرح کے واقعات سے حضرت علی علیہ السلام کی زندگی بھری پڑی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ علم انہوں نے حاصل کیا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت علی سے بے حد محبت تھی۔ بچپن ہی سے آپ ایک دوسرے کے ساتھ رہے تھے۔ آپ کے چچا زاد بھائی تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب لوگوں کو اسلام کی دعوت دی تو بچوں میں جو شخص نے سب سے پہلے اسلام قبول کیا وہ حضرت علی علیہ السلام تھے۔ اگر میری کہانی پسند آئے تو اس کو لائک، شیئر اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور ایک اچھا سا کمنٹ کر دیجیے گا میری حوصلہ افزائی کے لیے۔ بہت شکریہ۔